बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिकी वक्त खबरों का मरकज़ बना हुआ है। उनकी आर्मी चीफ जनरल आसिम मीर साहब से भी मुलाकातें हो रही हैं, हुकूमती वक्त के साथ भी मुलाकातें हो रही हैं, लेकिन इमरान खान से मुतल्लिक अभी तक कोई क्लैरिटी सामने नहीं आ रही कि वो अमेरिकी वक्त जिसको इमरान खान की रिहाई के लिए पाकिस्तान भेजा गया था, अब उनके हवाले से, इमरान खान के हवाले से पहला रद्द अमल सामने आ चुका है। अमरीकी वक्त ने इमरान खान के मुतालिक क्या बातें की, क्या चीज़ें अंडर डिस्कशन आई, इस हवाले से बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखी जाएंगी। और फिर दूसरी जानिब इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के जो मुज़ाकरात हैं वो फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुके हैं। इमरान खान साहब के हवाले से जो खबर आ रही है कि अडयाला जेल से उनको खुफिया तौर पर या उनका इस्तकबाल होगा, जनाब ये कहाँ पर उनको शिफ्ट किया जाएगा, क्या मामलात अंदर खाते चल रहे हैं, पस से पर्दा क्या सूरत हाल है। और फिर अली अमीन गंडापुर जो कल रात से इस्लामाबाद आए हुए हैं, उनकी असल मुलाकात तो आज इमरान खान से होनी थी जो कि अभी तक नहीं हो पाई। लेकिन अली अमीन गंडापुर इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर क्या कर रहे हैं, वो इमरान खान से कब मिलेंगे, अभी तक क्यों नहीं मिल पाए, बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं, बहुत ताज़ा तरीन खबरें हैं, दिलचस्प सूरत हाल बन गई है। तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने वन बाय वन रखनी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस लीडरशिप की कमी वाज़ेह तौर पर नजर आ रही है कि पीटीआई जो है वो एक पेज पर हमें नजर नहीं आ रही। बैरिस्टर गौहर साहब और सलमान अकरम राजा को अमरीकी वक्त ने मुलाकात के लिए बुलाया, खाने के लिए बुलाया अमरीकी सफारत खाना में, लेकिन बैरिस्टर गौहर भी नहीं गए, सलमान अकरम राजा भी नहीं गए, एक जनाब वलीमे पर चला गया, दूसरा पेशावर चला गया। यानी कि आप इनकी सिंसियरिटी का अंदाजा यहां से लगा सकते हैं कि ये लोग अमरीकी वक्त से नहीं मिले। और फिर दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमा आतिफ खान कह रहे हैं, उसके अलावा जनाब जो हामिद रजा साहब हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि अमरीकी वक्त की जानिब से हमें इन्विटेशन आया था लेकिन पीटीआई नहीं गई। और बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि हमें इन्विटेशन जो है वो नहीं आया। और आज जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ पीटीआई का, उसमें भी बैरिस्टर गौहर जो है वो पीटीआई को इत्तेमाद नहीं दे पाए, वो उनको राजी नहीं कर पाए। तो इससे नजर आता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर लीडरशिप का फुकदान वाज़ेह तौर पर इस वक्त सर चढ़कर बोल रहे हैं, और पीटीआई के अंदर जो लड़ाइयां हैं वो खतरनाक हद तक बढ़ती चली जा रही हैं। तो इस वक्त की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि पीटीआई के लिए कुछ अच्छी खबरें नहीं है। देखिए, अमरीकी वफ्द आया तो अमरीकी वफ्द जो है वो आज जो मोहसिन नकवी साहब है उनके साथ गए करतारपुर, और वहां से वो लाहौर आए और अमरीकी वफ्द की जाती उमरा में मरियम नवाज शरीफ के साथ, वज़ीर-ए-आला पंजाब के साथ तवील तरीन मुलाकात हुई है। तो ये मुलाकात भी इस वक्त रिपोर्ट हो गई है। तो इससे नजर आता है कि ये जो अमरीकी वफ्द है ये सरकारी मुलाकातें कर रहा है, लेकिन अभी तक इनकी कोई प्राइवेट मुलाकात नहीं हुई। अब यहाँ पर एक और सवाल अपनी जगह के ऊपर खड़ा हुआ है कि क्या पीटीआई जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर अमरीकी वफ्द से नहीं मिल रही, क्योंकि अभी पसे पर्दा मामला चल रहे हैं, उसको सबूताज ना किया जाए। पीटीआई जो है वो सीबीएम बनाना चाहती है, एक ये भी नैरेटिव, एक और एक ये जो इमेज तस्वीर का जो दूसरा रुख है वो भी बताया जा रहा है कि इस वजह से भी अमरीकी वफ्द के साथ मुलाकात नहीं करवाई गई। अब अमरीकी वफ्द ने इमरान खान से मुतालिक क्या बात की, आतिफ खान साहब जो अमरीकी वफ्द से मिले, ये है तो पीटीआई के रहनुमा, लेकिन इन्होंने अपने भी यहाँ पर अमरीकी वफ्द के साथ मुलाकात की, और उस मुलाकात के अंदर डॉक्टर अमजद साहब वो भी मौजूद थे। और आतिफ खान साहब जो हैं वो जनाब ये कहते हैं कि अमरीकी वफ्द के साथ जो हमारी मुलाकात हुई उसमें इमरान खान के मुतालिक मेरे सामने उन्होंने कोई बात नहीं की, इमरान खान की राय के मुतालिक कोई बात नहीं की। और आतिफ खान साहब ने यह भी कहा कि ना उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया। अब इससे नजर आता है कि अमरीकी वफ्द जो तकरीबन उनका कल दौरा मुकम्मल हो जाएगा, ना वो पीटीआई की लीडरशिप से मिले, ना उनकी इमरान खान से मुलाकात हुई है। अब इसमें कसूर किसका है? इसमें कसूर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, कि पूरी की पूरी पीटीआई जो है उनका चेहरा बेनकाब हो गया। अब दूसरी जानिब आईएमएफ जो है उसका वफ्द पाकिस्तान आया हुआ है, और आईएमएफ के वफ्द ने आज जनाब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से उनसे वो मुलाकात हुई है, जायदादों के मुतालिक, अदालती मामलात के मुतालिक उन्होंने जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने 26वीं तरमीम से मुतालिक ये बात की कि 26वीं तरमीम से अदालती मामलात में बेहतरी आई है और आईनी बेंचेस जो है पेचीदा मामलात निपटा रहे हैं। अब ये आईएमएफ को वहां पर जनाब ब्रीफ किया गया है। चलें, ये तो हो गया कि इमरान खान साहब का के हवाले से अमरीकी वक्त इस वक्त क्या सोच रहे हैं। ये मैंने आपको क्रिस्टल क्लियर कर दिया कि पीटीआई के लिए अमरीकी वक्त के मुतालिक कोई अच्छी खबर नहीं है। लेकिन यहाँ से एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत जो है वो बड़ी खुशनुदी के साथ, और उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से अमरीकी वक्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दूर रखा है, वो उसमें कामयाब हो गए। पीटीआई को मुंह की खानी पड़ी है, ये मैं आपको बता रहा हूँ।
یہ ایک بڑے واضح طور پر آپ کو چیزیں نظر آ رہی ہیں. یہ دیوار ان کے سامنے چیزیں جو ہیں وہ نوشتہ دیوار ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو ہے وہ پوری طرح سے بے نقاب ہوئی ہے. چلیں اب مذاکرات کے حوالے سے خبر سن لیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی مذاکرات تو کہیں نہ کہیں چل رہے ہیں. اس حوالے سے حکومتی جو لوگ ہیں وہ بھی کہہ رہے تھے کہ اگر عمران خان اور پی ٹی آئی کے معاملات طے ہو جاتے ہیں تو نون لیگ کا پلان بھی موجود ہے. اور نواز شریف صاحب لندن کیا کر رہے ہیں؟ یہ ایک بڑی ایک عام سوال ہے جو اپنی جگہ کے اوپر جناب کھڑا ہوا ہے. چلیں سب سے پہلے میں عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے متعلق خبر دینا چاہتا ہوں کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو مذاکرات ہیں مبینہ طور پر ایز پر سورسز وہ آخری مرحلے میں داخل ہو گئے ہیں. اور عمران خان کو پہلے کہا گیا کہ آپ کے پی کے شفٹ ہو جائیں. عمران خان نے کے پی کے شفٹ ہونے سے انکار کر دیا ہے. اب بنی گالہ یا زمان پارک ظاہر ہے خان صاحب کی 2 ریزیڈنسیز ہیں, یا اسلام آباد میں بنی گالہ ہے, لاہور کے اندر زمان پارک ہے, تو اس میں ان کو شفٹ کیا جا سکتا ہے. لیکن ابھی تک یہ طے نہیں ہو پایا کہ کیا عمران خان کا استقبال ہوگا یا خفیہ طور پر ان کو وہاں پر شفٹ کیا جائے گا. اب اگر عمران خان کو خفیہ طور پر بنی گالہ میں یا زمان پارک میں ہاؤس ریسٹ کیا جاتا ہے تو پھر ایک ڈیل والا تاثر جائے گا جس کی وجہ سے عمران خان کی پاپولیرٹی میں ڈینٹ پڑ سکتا ہے. اب یہ سوال یہاں پر کھڑا ہوا ہے کہ کیا عمران خان جو پچھلے 2 سالوں سے یہ ایک ان کا نیریٹو بنا ہوا ہے کہ عمران خان ڈیل نہیں کر رہے, عمران خان جھک نہیں رہے, تو اس صورتحال کے اندر کیا عمران خان صاحب جو ہیں وہ بنی گالہ یا زمان پارک میں شفٹ ہو جائیں گے؟ اگر استقبال ہوتا ہے تو پھر کیا سینیریو ہوگا؟ یہ سوالات ہیں جس پر ابھی تک چیزوں کو سارٹ آؤٹ کیا جا رہا ہے. لیکن اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مذاکرات اور عمران خان کے درمیان یہ کہا جا رہا ہے کہ فائنل مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں. اب اسی وجہ سے کیا امریکی وفد سے پاکستان تحریک انصاف نہیں ملا؟ اب بیرسٹر غور صاحب جو ہیں وفد سے کچھ دیر پہلے ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے جس میں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ 9 مئی پر کمیشن بنایا جائے, جو ذمہ دار ہوگا اس کو سزا دی جائے. اسٹیبلشمنٹ ایک دفعہ ٹیبل پر بیٹھ کر بات کرے کون ذمہ دار ہے کون نہیں ہے تو پھر ہی کوئی حل نکلے گا. اب یہ بیرسٹر غور صاحب کہہ رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب بھی کہیں نہ کہیں یہ خواہش رکھتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں. اور پچھلے نومبر کے اندر بھی جو امریکی چیپٹرز کے اوورسیز لوگ ہیں اور بہت طاقتور لوگ ہیں وہ عمران خان صاحب سے متعدد بار ملاقاتیں کر گئے, جو میں نے آپ کو اپنے پچھلے ولاگ میں بات کی اور اس کو خبر دی, جس کو دی نیوز بھی رپورٹ کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب کو اس میں تیار کر لیا گیا تھا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کر معاملات کو طے کریں گے. لیکن جو کے پی کے ہے وہاں کے 2-3 رہنماؤں نے عمران خان کو کہا کہ ہم تو لاکھوں لوگ لا رہے ہیں, ابھی لاکھوں لوگ سڑکوں پر نکلیں گے, سڑکیں گرم ہوں گی, وہ اسلام آباد میں دعویٰ بول دیں گے, تو لہٰذا آپ اپنی شرائط کے اوپر جیل سے باہر آ جائیں گے. جس کی وجہ سے اب نظر آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے سڑکیں گرم کرنے میں ناکام نظر آ رہی ہے اور پیٹ سے باہر نہیں نکل رہی. تو اب بیرسٹر غور صاحب نے ندیم ملک کے پروگرام میں یہ بات کر دی ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ ہونی چاہیے. تو اب گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد کے اندر کل رات سے آئے ہوئے ہیں اور آج انہوں نے عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کرنی تھی مائنڈس اینڈ منرلز بل کے حوالے سے, اور دوسرا جو سیاسی صورتحال ہے اس پر تبادلہ خیال کرنا تھا. اب عمران خان صاحب کے ساتھ علی امین گنڈا پور کی ملاقات ابھی تک جو ہے وہ رپورٹ نہیں ہوئی کہ ابھی تک ان کی ملاقات نہیں ہوئی. ابھی آگے ہو جائے, اب رات ہو گئی ہے, کیا رات کو بھی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں اڈیالہ جیل کے اندر؟ تو جناب یہ تو معاملات آپ کے سامنے ہیں کہ جب دل چاہے اسٹیبلشمنٹ کا وہ ملاقات کروا سکتی ہے. تو علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات ابھی تک نہیں ہوئی, لیکن وہ اسلام آباد کے اندر ہیں, ان کی ایکٹیویٹیز نظر نہیں آ رہی, لیکن وہ اسلام آباد میں خفیہ طور پر کیا کر رہے ہیں یہ بھی سوال پوچھا جا رہا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے یہ بھی امکان ظاہر کیا جا رہا تھا کہ شاید ان کی امریکی وفد کے ساتھ ملاقات ہو جائے, لیکن اگر امریکی وفد کے ساتھ ملاقات نہیں ہو رہی تو پھر وہ کس سے ملنے اسلام آباد آئے ہیں؟ کے پی کے میں 2 عام لوگوں کی 2 طاقتوروں کی, جس میں بتایا جا رہا تھا کہ جو مبینہ طور پر گنڈا پور صاحب بھی شامل تھے, اور ان کی ایک اہم شخصیت کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی. جس سے پہلے علی امین گنڈا پور صاحب اسلام آباد کے اندر ملے, جو غیر سیاسی شخصیت تھی, اس کے اندر بھی جناب چیزوں کو ڈسکس کرنے کی کوششیں کی گئی تھیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کے درمیان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کیا معاملات طے ہو پائیں گے اور کیا عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کی شرائط کو مان لیں گے. اب یہاں پر اگر آپ کمپیریزن کریں اور آپ تھوڑی دیر کے لیے جذبات کو دور کریں تو اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان آپ مارجن لائن لگائیں. عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت مکمل طور پر جناب وہ کنٹرولڈ ہیں. کیسے؟ دیکھیں 26ویں ترمیم عدالتیں کنٹرول, اس کے علاوہ میڈیا, سوشل میڈیا, ہر طرح سے عمران خان صاحب کو کنٹرول کر دیا گیا. تو یہاں پر اسٹرانگسٹ پوزیشن پر کون ہے اور ویکسٹ پوزیشن پر کون ہے؟ دیکھیں پی ٹی آئی جو ہے وہ عملی طور پر عوام کو باہر نکالنے میں موبلائز کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی. عملی طور پر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنی سب سے اسٹرانگسٹ پوزیشن کے اوپر موجود ہے ہر طرح سے. تو یہاں پر جو ہے وہ آپ کو شاید ماننا پڑیں گی اسٹیبلشمنٹ کی, اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو یہ میں آپ کو خبر جو ہے وہ جناب دے رہا تھا, خبر کی بنیاد پر آپ کو چیزیں بتا رہا ہوں کہ چیزیں فائنل مرحلے میں داخل ہو گئی ہیں. تو اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, اور اس سے لازمی حل خیال آنے کے بعد پاکستان زندہ باد.